अच्छा, एक और सवाल जिसका मैं जवाब देना चाहूँगी, ये सवाल बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। मैं किसी फ़ेसबुक के फ़ोरम पे औरतों का फ़ोरम है, उसके ऊपर जो है वो हूँ। वहाँ पे ज़्यादातर यंग लड़कियाँ हैं, 25 साल की, 26 साल की, 22-23 साल की, कि जिनकी अब शादियाँ हो रही हैं। तो एक सवाल जो उनमें से हर लड़की तकरीबन हर लड़की शादी के बाद पोस्ट करती है, वो बहुत दिलचस्प है। वो ये कहती हैं कि उनको जो है वो शौहर के साथ सेक्स करते हुए बहुत ये वो लड़कियाँ हैं कि जो कंवारी थीं, मतलब शादी के टाइम पे। क्योंकि ये तो है ना पाकिस्तान में कॉमन है कि अच्छा मज़े की बात इसमें मैं बताती हूँ। मैं नहीं चाहती कि लोग दर्द शौहर के साथ सेक्स करने पे जो दर्द होती है, उसको कंवारपन के साथ मिक्स अप करें। इनमें से बहुत सारी लड़कियाँ जो हैं जिनको वैजिनिस्मस का प्रॉब्लम है, ये नहीं है कि उन्होंने कभी ज़िंदगी में सेक्स नहीं कर रखा। बचपन में भी इनमें से बहुत सारी जो हैं वो जिनसी तौर पर इस्तेमाल हो गई हैं या एक आध दफ़ा कभी सेक्स किया होगा। तो ये हाइमन नहीं है। मेरा कहने का ये मतलब है कि जो झिल्ली होती है औरत की जिसको कहते हैं कि कुमारपन की निशानी है और ये टूट जाए तो कुमारपन नहीं रहता। उस झिल्ली के टूटने से उस झिल्ली के बारे में मैं अलग से बात करूँगी, उसके टूटने से दर्द वग़ैरह नहीं होती या वो होती भी है लोगों में कि नहीं होती, ये एक अलग बहस है। ये उस झिल्ली की बात नहीं है, ये कंवारपन की बात नहीं है। ये बात है कि जब एक लड़की पेनिट्रेटिव सेक्स शुरू करती है रेगुलरली करना, अपने शौहर के साथ, ज़्यादातर क्योंकि इसमें तो सारी इस पेज पे वही लड़कियाँ हैं कि जिनकी शादियाँ हुई हैं, तो वो शादी के बाद उन शौहर के साथ उनको इतनी तकलीफ़ होती है कि वो जिनसी अमल भी नहीं कर पाती। तो उनका सवाल ये है कि वो क्या करें कि उनको इतनी तकलीफ़ क्यों होती है? इसमें आपने याद रखना है, फ़र्ज़ करें कि ये वेजाइनल कैनाल है, झिल्ली तो यहाँ पे बाहर होती है ना, ये उसकी बात नहीं हो रही, ये उस दर्द की बात नहीं हो रही जो उस झिल्ली को पहली दफ़ा पेनिट्रेट करने से होगी। ये बात हो रही है कि जब एक और मैं हाथ के इशारे से नहीं दिखाना चाहती क्योंकि ये एक क्या कहना चाहिए वल्गर इशारा हो जाएगा अगर मैंने किया लेकिन आप ज़हन में समझें। कि कि जब एक आला तनासुल जो है वो एक औरत के अंदर जाता है, ठीक है? क्योंकि औरत की जो वजाइना है या औरत का जो ऑर्गन है, इसको आप देख लें ट्यूब की तरह है, ठीक है? तो जब एक आला तनासुल उस ट्यूब के अंदर जाता है, तब औरत को तकलीफ़ होती है, अंदर-बाहर जाता है। तो ये जो तकलीफ़ है वो लड़कियाँ पूछ रही हैं कि ये उनको इसका कैसे वो इलाज करें? अच्छा इसमें आप सोचें कि इतनी लड़कियों ने ये सवाल किया है बेशुमार लड़कियों ने, लेकिन एक जो सबसे ज़ उनमें से बहुत सारियों ने यहाँ तक कहा कि महीना हो गया शादी को और प्रॉपर तरीके से जिनसी अमल नहीं हो सका, इनको दर्द होती है, शौहर रुक जाता है। एक लड़की ने जो एक्सट्रीम मैंने पढ़ा है वो ये कि 1 साल हो गया है शादी को और अभी तक जो है वो मियाँ और बीवी प्रॉपर तरीके से जिनसी अमल नहीं कर सके क्योंकि बीवी को दर्द होता है और वो शौहर कर नहीं पाता। ये बहुत दिलचस्प है, इसको समझने की ज़रूरत है। आप सबके फ़ायदे के लिए इसको समझने की ज़रूरत है। सबसे पहले तो हम ये बात करेंगे कि औरतों को ये दर्द क्यों होती है? ये मग़रिब में ये वाली दर्द भी इतनी कॉमन नहीं है। इसको कहते हैं वैजिनिस्मस। ये साइकोलॉजिकली होता क्या है कि जो बच्चे बड़े इस तरह होते हैं ये सोचते हुए कि सेक्स एक बुरा अमल है और जिनसी अमल एक बुरा अमल है या औरत के लिए बुरा अमल है। वो लड़कियाँ ये जो बचपन से जिनको बताया जाता है कि आपको दर्द होगी, आपको बहुत तकलीफ़ होगी और ये अमल बुरा अमल है। तो इस खौफ़ की वज़ह से उनका ज़हन जो है ना ये समझता है कि जब एक आला तनासुल उनके अंदर जाएगा तो उनके लिए खतरनाक है। तो बॉडी जैसे वो उनका शौहर पेनिट्रेट करने लगता है ना, अपना आला तनासुल अंदर डालने लगता है तो उनके मसल्स जो हैं वैसे खौफ के मारे सिकुड़ जाते हैं। इसकी आप मिसाल ऐसे लें कि जैसे अगर आपको लगे आपको कोई थप्पड़ मारने लगा है, आप ऑटोमैटिकली आपका सर इस तरह पीछे को जाएगा। अगर आप को पता हो कि तवा गरम है, चाहे वो गरम ना भी हो, आपके ज़हन में हो कि गरम है, आप और कि तवा आपके हाथ से लगाने की कोशिश करे या कब आपके हाथ से लगाने की कोशिश करे, आपका हाथ अचानक खुद ऑटोमैटिकली पीछे जाएगा। तो ये जो है ना, ये बॉडी का एक रिस्पॉन्स होता है जो कि इन औरतों का होता है कि पीनस अंदर अभी थोड़ा-सा भी गया होता है या गया भी नहीं होता, तो इनके मसल्स जो है ना, वो ऐसे ज़ोर से इनकी वजाना के मसल बंद हो जाते हैं लिटरली। तो वो जब मसल्स बंद हो जाते हैं ना, फिर आला तनासुल को ज़ोर भी ज़्यादा लगता है, वो अंदर भी नहीं जा सकता और जब वो अंदर जाता है तो उसको दर्द होती है लड़की को। मर्द को भी दर्द होगी ज़ाहिर है,
لیکن لڑکی کو جو ہے وہ درد ہوتی ہے کیونکہ مسل اس نے اپنے ٹائٹ کیے ہوتے ہیں نا، پھر وہ اس کو درد ہوتی ہے، اس کو کہتے ہیں ویجنسمس۔ اس کا علاج بڑا دلچسپ ہے، یہ بالکل میڈیسن میں، ہمارے میڈیکل لٹریچر میں یہ بیماری موجود ہے اور اس کا علاج بہت دلچسپ ہے۔ اس کا علاج اصل میں اس کا علاج یہ ہے کہ آپ سیکس کریں۔ امریکہ میں اس کا کیا علاج ہے؟ اچھا، میں نے مزے کی بات ہے اس لڑکیوں کے فورم پہ لکھ دیا کہ تم اپنے شوہر، وہ فیمنسٹ کا فورم ہے رائٹ، تو ان میں سے بہت زیادہ لڑکیاں فیمنسٹ تو بن گئی ہیں لیکن آئی کیو کم ہے، ذہن ٹھیک نہیں ہے۔ تو وہ میں نے اس لڑکی کو لکھا کہ ہمت کرو اور کود پڑو، کہ 25-30 سال کی لڑکی تھی، تو وہ لکھ رہی کہ کر نہیں پاتے، بہت درد ہوتے، میں کیا کروں؟ میں نے کہا کہ اپنے شوہر کو کہو کہ شیر بنے اور مطلب کود پڑو اس میدان میں۔ تو آپ سوچیں کہ یہی لو آئی کیو کی اتنی لڑکیاں میرے پیچھے پڑ گئیں اور کہنا شروع ہو گئیں کہ یہ تو ریپ ہے شوہر کے ہاتھوں، کہ اگر آپ کو درد ہو رہی ہے اور وہ پھر بھی کرے۔ میں نے ان کو جواب میں بتانے کی کوشش کی لیکن یو کین ریزن ود the unreasonable، یہ آپ نے محاورہ سنا ہوگا کہ جو پاگل ہیں ان کو آپ کیا سمجھائیں کہ اس کا علاج ہی یہ ہے۔ although میں نے تو مذاق والے طریقے سے کہا، لیکن اس کا علاج ہی یہ ہے۔ اس کا علاج امریکہ میں کیا ہوتا ہے کہ ڈائلیٹرز ملتے ہیں۔ اب ڈائلیٹرز کیا ہیں؟ یہ مختلف سائز کی پلاسٹک کی بنی ہوئی مرد کے اعلیٰ تناسل کی شکل کی پلاسٹک کے بنے ہوئے بیسکلی پلاسٹک کے اعلیٰ تناسل ہیں جو 12-13 ہوتے ہیں ایک پیکٹ میں۔ تو وہ مریض جو ہے، وہ لڑکیاں جن کو ویجنسمس کا پرابلم ہے، ان کو کہتے ہیں کہ سب سے چھوٹے والے سے شروع کرو، اور پہلے وہ اپنے اندر ڈالتی ہیں روز 2-3 ہفتے کے لیے اور اپنے اندر چھوڑتی ہیں 1-2 گھنٹے کے لیے، پھر دوسرا والا ڈالتی ہیں، پھر بڑے سائز کا ڈالتی ہیں۔ تو اس طرح گریجولی جو ہے وہ اس کا سائز بڑھاتی جاتی ہیں جب تک ان کا مسئلہ حل نہیں ہو جاتا۔ تو بیسکلی پلاسٹک کے اعلیٰ تناسل کی بجائے اگر آپ کا شوہر ہمت کرے اور آپ کو بھی پتہ ہو، لڑکی کو بھی پتہ ہونا چاہیے، کیونکہ آخر میں تو آپ ایک خوبصورت ازدواجی زندگی جو ہے وہ حاصل کرنا چاہتی ہیں۔ آپ اپنے شوہر کے ساتھ جنسی تعلقات انجوائے کرنا چاہتی ہیں، خوبصورت زندگی، بچے کرنا چاہتی ہیں، اچھی زندگی گزارنا چاہتی ہیں، رائٹ؟ سیکس تو سب کے لیے اچھا ہے، مرد کے لیے بھی اچھا ہے، عورت کے لیے بھی اچھا ہے۔ تو جب آپ نے اچھی زندگی انجوائے کرنی ہے تو پھر آپ کا یہ جو مسئلہ ہے یہ حل ایسے ہی ہوگا کہ آپ کا شوہر، یا تو آپ پلاسٹک کے خرید لیں، پھر ان کو پہلے ٹرائی کر لیں، لیکن پاکستان میں کہاں ملیں گے آپ کو؟ پتہ نہیں پاکستان میں ہے کہ نہیں، یہاں امریکہ میں ملتے ہیں۔ لیکن آپ کا وہی مسئلہ آپ کا ہسبینڈ حل کر سکتا ہے، آپ کو اگر پتہ ہو کہ یہ پین جو ہے یہ اس سے یہ صرف پین ہے اور یہ ختم ہو جائے گی جب آپ جنسی عمل کریں گے اپنے شوہر کے ساتھ اور کرتی رہیں گے، ایک آدھ دفعہ کرنے سے نہیں ہوگا، کچھ مہینے لگیں گے۔ ہر کسی کا مختلف ہے، بہت ساری خواتین کا 1-2 ہفتے میں ختم ہو گئی درد، کچھ کی مہینوں رہی، رائٹ؟ لیکن اس میں الٹیمیٹلی جو ہے تبھی ختم ہوگی جب آپ ریگولرلی سیکس کریں گے۔ اس درد سے نجات حاصل کرنے کے لیے آپ کو ریگولرلی روزانہ جنسی عمل کرنا ہوگا اپنے شوہر کے ساتھ۔ اس میں مسئلہ پھر ایک اور آ جاتا ہے جو اس فورم پہ ہی میں نے دیکھا، کہ میں نے سوچا کہ کیا وجہ ہے کہ ان کے شوہر 1 سال ہو گیا، جس کا شوہر 1 سال تک نہیں کر پایا یہ کام، تو اس کے پیچھے کیا وجہ ہے؟ تو اس کے پیچھے یہ وجہ ہے کہ یہ وہ مرد ہیں کہ جن کو تھوڑی سی، اور یہ میں کسی بری سینس میں یہ مذاق اڑانے کے لیے نہیں کہہ رہی، ان کو مردانہ کمزوری ہے، ان کو تناؤ کا مسئلہ تھوڑا سا پہلے ہی ہوتا ہے کہ ان کو تناؤ پورا ہوا ہی نہیں ہوتا، تو یہ پوری طرح تناؤ نہیں ہوتا، ان کا تو ویسے ہی نہیں پراپر طریقے سے اندر جانا ہوتا، اوپر سے اگر ویجنسمس ہو عورت کو اور اس کے مسلز بھی آگے سے بند ہو رہے ہوں، تو پھر ان کا جو رہا سا اریکشن ہے، ان کی جو رہا سا تناؤ ہے وہ بھی ختم ہو جاتا ہے، اور پھر وہ اندر پینیٹریٹ نہیں کر سکتے۔ پھر وہ کیسے کریں گے؟ جس کا تناؤ ہی نہیں ہے وہ کیسے کسی کی وجائنا میں پینیٹریشن کیسے کرے گا؟ کیسے اندر دخول کر سکے گا؟ تو وہ دخول نہیں کر پاتے، اور یہ انبلیویبلی 1 سال تک شادیاں ہو چکی ہیں لڑکیوں کی اور ان کے شوہر دخول نہیں کر پائے، کیونکہ شوہروں کے صحیح طرح کھڑے نہیں ہوئے، مناسب تناؤ نہیں آیا، اور بیویوں کو ویجنسمس کا مسئلہ ہے۔ تو شاید اسی لیے پھر شاید یہ مسئلہ صدیوں سے تھا، شاید دنیا بھر کے مرد ہی ویجنسمس کا مسئلہ خود حل نہ کر پاتے ہوں اپنے اعلیٰ تناسل سے، شاید اسی لیے کسی سائنسدان نے پلاسٹک کے اعلیٰ تناسل ایجاد کیے جو کہ عورتوں کے ویجنسمس کے مسئلے کو حل کرنے کے لیے بنائے گئے۔ لیکن آپ یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا، آپ ریگولرلی سیکس کریں گی یا
پلاسٹک کے آلے استعمال کر کے اگر آپ اپنے آپ کو ریلیکس کریں گی، یہ مسئلہ ختم ہو جائے گا اور اس کے بعد آپ جو ہے وہ نارمل جنسی زندگی انجوائے کرنے کے قابل ہو جائیں گی۔